بسم اللہ الرحمن الرحیم، اللہم صلی علی محمد و آل محمد. السلام علیکم، اے کیو ٹی وی سے حاضر ہوں اور یہ بتاتا چلوں کہ فروری 2021 میں انشاءاللہ تعالی بشرط زندگی میں آ رہا ہوں دبئی، اور فروری کے لاسٹ ویک میں دبئی میں موجود ہوں گا. دبئی، اس کے گرد و نواح میں یا یو اے میں کہیں پہ بھی آپ رہتے ہیں، اپنے حوالے سے کچھ بھی معلومات حاصل کرنا چاہیں، آپ میرے سے ملاقات کرنا چاہتے ہیں، نمبر آپ سکرین پر دیکھ رہے ہیں، اس نمبر پہ کال کر کے اپائنمنٹ کی انفارمیشن لے سکتے ہیں. انشاءاللہ جلد ملاقات ہوگی. اجازت دیجیے گا. اللہ حافظ.